میرا جانی بیان بنایا گیا۔ کرونا کسی مذہب، مسلک، ملک یا علاقے سے تعلق نہیں رکھتا، فواد چوہدری کے وضاحتی ٹویٹ۔ زائرین کو پاکستان واپس لانے کی درخواست مسترد، عدالت کسی بھی تنازع میں نہیں پڑے گی، چیف جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس۔ ملک میں کرونا کے مریضوں کی تعداد 2000 سے تجاوز کر گئی، 26 جان سے گئے، 80 سے زائد افراد نے کرونا کو شکست دی۔ سول ایویشن اتھارٹی کی ٹریول ایڈوائزری جاری، تمام ایئر لائنز مسافر بٹھانے سے قبل طیارے کو ڈس انفیکٹڈ کریں گے۔ کراچی میں لاک ڈاؤن، مزدور طبقہ شدید متاثر، گھروں تک محدود رہنے کے باعث شہریوں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے۔ چیف سیکرٹری پنجاب میجر ریڈائیڈ اعظم سلیمان خان کی زیر صدارت اہم اجلاس، کرونا وائرس کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ کراچی میں نجی اسکول انتظامیہ نے آن لائن سسٹم متعارف کروا دیا، نویں اور دسویں جماعت کے طلباء عملی تعلیم کیسے ممکن ہو سکے گی، یہ سوال باقی ہے۔ کرونا سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے، ہمارے ڈاکٹروں کو سلام۔ سماجی دوری، احتیاط ضروری، اپنے آگاہی پیغام کے ویڈیو سچ ٹی وی کو بھیجیں، دنیا کو ہم بتائیں گے۔ شعور کی آگاہی آواز کی محتاج نہیں ہوا کرتی، اقوت گویائی سے محروم بچے کا کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے اشاروں کی زبان میں پیغام۔ پوری دنیا کرونا کی زد میں، وائرس 203 ممالک میں پھیل گیا، 42,000 سے زیادہ ہلاکتیں، 1,69,000 سے زائد افراد پھر سے صحت مند۔ کرونا وائرس سے متاثرہ تمام ممالک سے یکجہتی کا اظہار، ایران کے آزادی ٹاور میں ویڈیو میپنگ کا انعقاد کیا گیا۔ اگلے دو ہفتے انتہا سے زیادہ دردناک ہوں گے، امریکی صدر کہتے ہیں نظر نہ آنے والے دشمن کی وجہ سے امریکہ میں اموات ناقابل یقین ہیں۔ کرونا وائرس امریکی بحری جہاز تک پہنچ گیا، فوجی کی جان لے لی، بحری جہاز میں 4,000 سے زائد فوجیوں سمیت 7,000 افراد موجود ہیں۔ وبا پر قابو پانے کے لیے چین کے اقدامات کی دنیا معترف، لاک ڈاؤن کے بروقت فیصلے سے 7 کروڑ افراد کو بچایا گیا۔ عالمی دائرے صحت کا تمام ممالک کو اہم مشورہ، سربراہ کا کہنا ہے کہ کمائی سے محروم افراد کو معاشی تحفظ دینے کے لیے پالیسیاں بنائی جائیں۔ سپریم کورٹ نے بلوچستان کے محکمہ معدنیات میں 132 افراد کی بھرتی کا حکم معطل کر دیا، جواب طلب فریقین کو نوٹس جاری۔ ایف بی آر 9 ماہ کا ٹیکس ہدف حاصل کرنے میں ناکام، شارٹ فال 708 ارب روپے تک پہنچ گیا۔ آٹے میں ملاوٹ، نمک کا پیسٹ ملا کر وزن بڑھایا جانے لگا، دیپالپور میں اسسٹنٹ کمشنر کا فلور مل پر چھاپہ، مل سیل کر دی گئی، 50,000 روپے جرمانہ۔
افغان طالبان کا 3 رکنی سیاسی وفد کابل پہنچ گیا، قیدیوں کا تبادلے کے بعد مستقل قیام امن کے لیے بین الافغان امن مذاکرات شروع ہوں گے۔ تہران کی سڑک فردوسی پر دعائیہ کلمات پر مبنی ملی نغمہ، عوام نے نوجوانوں کے عمل کو خوب سراہا۔ اور چین میں زندگی معمول پر آنے لگی، بچوں کی مستیاں بحال، دفاتر میں کام شروع۔